تۄہہِ کۭژاہ خوشی گژھان سُپیشلی یِم ہینڈِکیپٕڈ پٔرسَن مطلب یِم چھِ کِرکَٹ گِنٛدان ییٚلہِ زَن یِم بنٛد ٲسۍ گٔمٕتۍ ڈِپرٛیشنٕکۍ شُکار گَرَن منٛز یِمَن ٲسۍ گَرو منٛز کٔڑِتھ پوٗرٕ کٔشیٖر ہِنٛدۍ چھِنہٕ اَتھ منٛز کۭژاہ خوشی تۄہہِ بیٚیہِ کیٛاہ تُہُنٛد پیغام جِناب ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے کہ جب ہم ان بچوں کو دیکھ رہے ہیں ان لڑکوں کو کہ کووڈ 19 میں اندر گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے ان کو ذہنی دباؤ تھا وہ ذہنی دباؤ تناؤ اب کم ہو گیا ہے جب ہم بھی میچ یہاں پر دیکھتے ہیں ہمیں اس میں کچھ لیسن بھی آتا ہے کہ یہ بھی ہمارے سوسائٹی کے کچھ بالکل ممبرس ہیں اس سوسائٹی میں رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے شکر کرتے ہیں کہ ہر ایک کو آزمائش میں رکھا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہر ایک آزمائش ان سے شکریہ سر شکریہ سر جی سر سے ہمارے سوال یہ ہوگا کہ اللہ نے یہ بند کیا آپ لوگ کہا ہے سبق رب سے صدا کرا کا شجاعت کا اضافہ کا لیا جائے گا تب سے کہا کہ یہ کی امامت کا تو جناب آپ پرنسپل صاحب آپ نے بتا دیا کہ یہ اللہ کی بند کیا کا دھوتی ہے دھوتی کی پرواز کیا ہے پھر جس کی کا جہاں ہو وہ علم کا جا آپ ایسے ہی اس قوم کی دیگران ہے قوم کی معلوم ہے تو آپ ہمارے لیے آپ کیا مسئلہ ہے اس علم کے بارے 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 جہاں تک